خیبر پختونخوا حکومت نے 5 کروڑ روپے کی لاگت سے حیدرآباد فوڈ اسٹریٹ کا منصوبہ مکمل کیا۔ فوڈ اسٹریٹ کا 2017 تک باقاعدہ افتتاح ہونا تھا لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ فوڈ اسٹریٹ میں 26 دکانیں بنائی گئی تھی جو استعمال نہ ہونے کے باعث اب کنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے۔ فائبر کی بنی چھتیں موسم کی سختیاں برداشت نہ کر سکیں، دروازے بھی خستہحال اور گوشیدہ ہو گئے ہیں۔ شہر کے مطابق شہر سے دور ہونے کی وجہ سے فوڈ اسٹریٹ کا منصوبہ ناکامی کا شکار ہوا۔ فیز 6 میں بہت دور ہے، پشاور کے لوگ ادھر کہاں آتے ہیں۔ دوسری بات یہ تھی کہ وہ جو انہوں نے جو سٹرکچر بنایا تھا وہ اتنا ناقص تھا کہ حیدرآباد یہاں پشاور میں جتنی گرمی ہوتی ہے، جو ماحول ہوتا ہے، اس کی مناسبت سے وہ جگہ مناسب نہیں تھی۔ نہ بن سکتا ہے نہ وہ اس کی جگہ ہے، یہ تو ابھی یہ وہ اس کے لیے وہ بات بنا رہے ہیں تاکہ کسی نہ کسی سے پردہ پڑ جائے، لیکن یہ تو وزیر اعلیٰ صاحب نے 6 مہینے کہا تھا، 6 مہینے کے اندر 4 سال میں بھی نہیں کیا۔ دوسری جگہ فوڈ اسٹریٹ کی ناکامی کے بعد اب پی ڈی اے نے یہاں پر سستا بازار لگانے کا اعلان کیا ہے۔ سستا بازار بنا رہے ہوں، اس کے لیے ہم بجلی کا انتظام کر رہے ہیں، میں الیکٹریشین ہوں، اور دوسرا پانی اس کے لیے شروع کرتے ہیں کہ جلد سے جلد شروع ہو جائے۔ حیدرآباد ریزیڈنٹ سوسائٹی کی جانب سے فوڈ اسٹریٹ کے خلاف نئے کو درخواست بھی دی گئی ہے جس کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ کیمرہ مین کمر پراچا کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔